बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद सरवर राही। आज मैं इस वक्त मुल्तान में मोहतरम जनाब मुनीरुद्दीन खान साहब के पास हाज़िर हूँ। इसकी बुनियादी वजह खान साहब का वो प्यार और वो मोहब्बत है जो मजबूर करती है खान साहब से मिलने वाले दोस्तों को कि जब भी वो मुल्तान आए तो खान साहब से ज़रूर मिला जाता है। तो इसी सिलसिले में आज मुझे भी मुल्तान आने का इत्तेफाक हुआ और मैं मजबूर हो गया खान साहब की मोहब्बत को देखते हुए, इनकी चाहत को देखते हुए कि मैं यहाँ इनसे बात करने के लिए यहाँ पे पहुँचा हूँ। और मैं समझता हूँ कि अगर आप देखें तो खान साहब पाकिस्तान के एक हीरो हैं। अगर मैं इससे आगे बढ़कर बात करूँ तो खान साहब पाकिस्तान एग्रीकल्चर के हीरो हैं। और मैं इससे को और ज़्यादा अपनी बात को वाज़ेह करना चाहूँ तो मोहतरम जनाब मुनीरुद्दीन खान साहब पाकिस्तान कॉटन के हीरो हैं। और मैं समझता हूँ कि ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि जो भी साइंटिस्ट पाकिस्तान एग्रीकल्चर, पाकिस्तान कॉटन, पाकिस्तान के हीरो हैं, हमें उनको याद करना चाहिए। हमें उनसे अपने ताल्लुकात को कायम रखना चाहिए और हमें एहसास करना चाहिए कि इन लोगों ने पाकिस्तान की एग्रीकल्चर की, पाकिस्तान की कपास की अपने अपने दौर में अपने अपने तौर पर बहुत ज़्यादा खिदमत की है। अगर मैं आगे और बढ़ के बात करूं तो खान साहब हो गए, मोहतरम जनाब मुनीरुद्दीन खान साहब हैं और जनाब राना सईद इकबाल साहब मरहूम, अल्लाह ताला उनकी आखिरत की मंजिलें आसान फरमाए। चौधरी वहीद सुल्तान साहब हैं, ये यकीनी तौर पे हमारी पाकिस्तान के ज़राअत के हीरो हैं, पाकिस्तान की कॉटन के हीरो हैं। तो इनको याद रखना और इनकी बातों से मुस्तफ़ीद होना ये यकीनी तौर पे हमारी ज़िम्मेदारी है। और आज मैं समझता हूँ कि यहाँ पे खान साहब के साथ एक छोटी सी नशिस्त में हम इन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे। और जब मैं देखता हूँ तो खान साहब के साथ मुझे कोई 1986 में कोई 1.5 साल डायरेक्टली इनकी रहनुमाई में काम करने का इत्तेफाक भी हुआ इनके साथ। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि खान साहब की जो कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान ज़राअत के लिए, पाकिस्तान की कॉटन के लिए, वो हर लिहाज से काबिल इस्ताइश है, काबिल तारीफ़ है। और कॉटन में जो खान साहब की जो कंट्रीब्यूशन है उसने पाकिस्तान को मुआशी तौर पे भी मजबूत करने में अपना रोल अदा किया है। उसमें ज़िमींदारों की मईशत भी बेहतर हुई है, उसमें टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने भी फ़ायदा उठाया है, उससे पाकिस्तान की जिनिंग इंडस्ट्री ने भी फ़ायदा उठाया है। तो ये एक ऐसा लम्हा है हम सब के लिए, मैं समझता हूँ कि ये बासे फ़ख्र है हम सब के लिए, पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए कि खान साहब की जो कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान की ज़राअत के लिए, पाकिस्तान की कॉटन के लिए, वो हम सब के लिए एक मिशले राह है। और हम आज भी उनसे रहनुमाई लेने के लिए तैयार हैं और हाजिर हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि खान साहब आज भी हमारे सब के साथ बैठने के लिए, कॉटन के हवाले से बातें करने के लिए तैयार हैं। वो बड़ी खुशी महसूस करते हैं जब भी उनके साथ कॉटन के हवाले से बात की जाएगी। तो मैं 2-3 बुनियादी चीज़ें खान साहब से पूछना चाहूँगा कि खान साहब जो MNH 93 आपकी जो वैरायटी थी उसका क्या रोल था पाकिस्तान कॉटन में, पाकिस्तान एग्रीकल्चर में, पाकिस्तान टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, और पाकिस्तान की कपास को बैनुल-अक़वामी तौर पर एक तारफ़ देने में MNH 93 का क्या रोल था और उसकी क्या मेन वजूहात थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राही साहब, गुजारिश ये है कि रिसर्च हो या एग्रीकल्चर, ये एक टीम वर्क है। सही। मुझे इस बात पे कहते हुए फ़ख्र है कि जो मेरे साथ टीम थी, जो काम करते थे लोग, वो मेरे साथ कोऑपरेटिव थे, मेरी बात सुनते थे और मेहनत करते थे। बहुत मैं उनके साथ मिलकर या उनके साथ मैं तो खुद भी सीखता था और उनसे पूछता था और वो पूरी मेहनत करके हम इकट्ठे चलते थे।
بیسیکلی وہ آپ کی تیار کی ہوئی ٹیم تھی نا جی. تو وہ جو ٹیم تھی اس میں مطلب کہ جو دوست تھے وہ اپنی جگہ پر، اس کے ساتھ ایک سینس آف کمپٹیشن تھی. سینس آف کمپٹیشن میں رانا سعید مرحوم کی ایک ٹیم تھی، وحید سلطان کی ایک ٹیم تھی، ڈاکٹر ظہور کی تیسری ٹیم تھی، ایک ٹیم میری تھی. صحیح. اور تینوں میں چاروں میں ایک پازیٹیو کمپٹیشن تھا، نیگیٹو کمپٹیشن نہیں تھا. ٹھیک ہے. یہ ایک پازیٹیو کمپٹیشن تھا کہ ٹھیک ہے جس کی ورائٹی جو ہے رانا سعید اقبال نے نیا 78 بنائی، ٹھیک ہے. میں نے یوں کہہ لیں MNH 93 بنائی، ڈاکٹر ظہور کی طرف سے CIM کو 240 آئی. اس طرح سے ہر ٹیم ہر جو وہ کام تھا وہ مقابلتاً جا رہا تھا، مقابلے میں جا رہا تھا. صحیح. اور ذمہ دار کو جو چیز پسند آتی، ٹیکسٹائل کو جو چیز پسند آتی، جنرل کو جو چیز پسند آتی، وہ اسے لے کر آگے چلتا تھا. بہت اچھا. لیکن میرا بیسک سوال یہ تھا خان صاحب کہ MNH 93 کی خاص وجہ کیا تھی؟ اس کے فائبر میں کیا خوبیاں تھیں کہ پاکستان کی کپاس کو بین الاقوامی مارکیٹ میں جو سب سے اچھا جو ایک انٹروڈکشن دیا وہ MNH 93 نے دیا، جو میں سمجھتا ہوں. اس کے لیے میں گزارش کر دوں کہ 93 سے پہلے ہماری جتنی اقسام تھی صحیح ان کی فائبر کوالٹی انٹرنیشنل لیول کی نہیں تھی. ان کی کوالٹی اتنی اٹریکٹیو کہہ لیں کہ بزنس مین کے لیے نہیں تھی. جب 93 آئی اس کی کوالٹی بزنس مین کے لیے بھی اٹریکٹیو تھی، جنر کے لیے بھی اٹریکٹیو تھی، اور آپ کہہ لیں کنزیومر جو لوگ لیڈیز تھی جو کپڑا استعمال کرنے والے تھے ان کی بہت مطلب اٹریکشن تھی. اب لیڈیز کی کوالٹی اگر آپ دیکھیں کاٹن کے لیے سب سے زیادہ مشکل کام جو ہے نا وہ لیڈیز کی پسند ہے. صحیح ہے. انہوں نے اس میں اپنی آپ کہہ لیں رنگ بھی ڈالنے ہیں، انہوں نے اسے اٹریکٹیو بھی بنانا ہے. اگر ان کا کوئی ورائٹی اپنا رنگ جو ہے اسے قبول نہیں کرتی صحیح تو لیڈیز کبھی اس ورائٹی کو پسند نہیں کرتے. وہ کہتے نہیں وہ نہیں ٹھیک، آپ دوسری لائن. اسی لیے تو کہتے ہیں دوسری لائن خان صاحب سوری، اسی لیے تو کہتے ہیں کہ جو کاٹن ہے یہ بیسیکلی ایک فیشن انڈسٹری ہے. آپ یہ کہہ لیں کہ جو کاٹن ہے بیسیکلی یہ ایک کمپلیکس کراپ ہے. کیوں کہ آپ گندم لیں کھائیں بھوک لگی ہے مجبوراً روٹی کھائیں گے، مکئی ہے مجبوراً آئیں گے کھا لیں گے. لیکن خان صاحب میرا سوال تھا 93 کے فائبر کی کوالٹیز کے حوالے سے، کیا اس کے اندر کوالٹیز تھی کہ جو وہ اتنا اچھا نام اس نے کمایا؟ لیکن گزارش یہ ہے کہ اس کا اسٹیپل لینتھ جو تھا وہ 29 کے قریب تھا، 29 ملی میٹر. ٹھیک ہے. اس کی جو آپ کہہ لیں کہ ابزارپشن آف کلر ٹھیک ہے وہ اس کی اچھی تھی. ٹھیک ہے. اس کی جو فائننس تھی وہ بہتر تھی. اس سے جو چیز بھی تھی وہ ایک فائن بنتی تھی اور آپ کہہ لیں کہ لیڈیز کو وہ پسند آتی تھی کہ یہ میں نے جو پہنا ہوا ہے یہ ایک اچھی کوالٹی کا کپڑا پہنا ہوا ہے. ٹھیک. تو لیکن اس سے پہلے جتنی اقسام تھی ان میں یہ چیز نہیں تھی. ٹھیک ہے. چلے بہت اچھا. اس کے بعد پھر سافزر آپ اتنی محنت سے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ کاٹن پہ لگے رہے، تو MNH 93 کے بعد پھر دوسری کون سی ایسی ورائٹی تھی جس نے بہت زیادہ مطلب پاکستان میں ایک قسم کا آپ کہہ لیں کہ سبز انقلاب برپا کر دیا؟ اس میں کیا تھی؟ اس کے اب S12 کوالٹی کے حساب سے اور کوانٹٹی کے حساب سے صحیح دونوں فیلڈز میں اپنی مثال آپ ہی رہی.
اس کی کوانٹٹی بھی بہتر تھی, اس کی کوالٹی بھی بہتر تھی. اسے ذمہ دار بھی پسند کرتا تھا, اسے انڈسٹری کے لوگ بھی پسند کرتے تھے, اور اسے جو کنزیومر تھے اسے وہ بھی پسند کرتے تھے. میں تو ایک بات کہوں گا کہ یہ سب اللہ کی رحمت کرم تھا, اور جو ٹیم میرے ساتھ تھی ان کی محنت تھی. میں تو صرف جسے کہتے ہیں نا کہ عام زبان میں کہ نعرے لگاتا تھا, وہ کام کرتے تھے اور میں نعرے لگا کر ان سے وہ کرتا تھا. ہاں نہیں خان صاحب, مجھے بھی کوئی تقریباً 1 سال سے زیادہ آپ کی رہنمائی میں کام کرنے کا اتفاق ہوا آپ کے ساتھ. میں تو دیکھتا تھا کہ جو ہی کپاس کی بجائی کا سیزن شروع ہوتا تھا, خان صاحب ہوتے تھے اور فیلڈ ہوتا تھا, اور خاص کر پنجاب کے اندر کوئی ایسا میرے خیال میں جو بڑے نون کاٹن لورز تھے, کاٹن گروورز تھے, ان میں شاید ہی کوئی ایسا ہو جس کے پاس خان صاحب نہ پہنچتے ہوں یا وہ خان صاحب کے ساتھ نہ پہنچتے ہوں. آپ کا اتنا کلوز رابطہ تھا, کانٹیکٹ تھا اپنے کاٹن گروورز کے ساتھ کہ آپ کو لمحہ لمحہ کی خبر ہوتی تھی اپنی ورائٹیز کے بارے میں, ان کی پرفارمنس کے بارے میں, اور وہ کیسے فیلڈ میں جا رہی ہے. بیسیکلی تو یہ کام تھا کہ جو ہی کاٹن کا سیزن شروع ہوا اور خان صاحب ہیں اور کاٹن کے کھیت ہیں اور کپاس کی فصل ہے. بھائی صاحب گزارش یہ ہے کہ آپ نے خود ہی ایک بات کہہ دی کہ میں آپ کے ساتھ 1.5 سال رہا. اب جب آپ ہی 1.5 سال کے بعد چھوڑ گئے تو باقیوں کا کیا حال ہوگا؟ وہ تو آپ نے مجھے بلایا تھا. آپ کو یاد ہوگا آپ نے زبردستی مجھ سے ریزائن لیا تھا, کہتے ریزائن دے کے بھاگ جاؤ یہاں سے. ٹھیک ہے, وہ تو آپ نے مجھے بلایا تھا زبردستی. بات کیا ایک ہے, میں تو ایک بات کہتا ہوں, کام کام اور کام. اس قوم کو ضرورت ہے کہ کام کرے. اصل بات خان صاحب جو آپ نے محنت کی ہے, اور اتنی محنت کی, آپ نے محنت کی, آپ کی ٹیم نے محنت کی, تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی محنت کا صلہ بھی دیا, اس قوم کو بھی دیا, اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے محروم نہیں رکھا اس اپنے صلے سے. آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے پورے طریقے سے صلہ دیا ہے آپ کی محنت کا, جس میں 1991 میں آپ کی اس محنت کو, آپ کی ان کاوشوں کو, اور خاص کر کپاس کی جو ڈیولپمنٹ آپ دوستوں نے کی, ان کو دیکھتے ہوئے پھر باقاعدہ آپ کو پریزیڈنشیل ایوارڈ پرائڈ آف پرفارمنس سے نوازا گیا. اللہ کا شکر. ٹھیک ہے نا جی. اور یہ پاکستان میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو گنتی کے 2-4 لوگ ہیں جن کو پرائڈ آف پرفارمنس پاکستان میں ملا, اور ان میں ایک آپ ہیں, آپ کا ایک نام ہے اس حوالے سے. اور آپ نے اگر محنت کیا تو پھر آپ کو اس کا صلہ بھی پوری طریقے سے ملا ہے. اور جو یقینی طور پہ بہت اچھی بات ہے کہ جس فرد نے بھی اس ملک کے لیے, اس قوم کے لیے محنت کی ہے, تو پھر اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایوارڈ دیا ہے, اور قوم نے ان کی ان کاوشوں کو ریکگنائز کیا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ یقینی طور پہ ہم سب کے لیے بھی بڑے فخر کی بات ہے, اور ہم آج بھی اس پہ فخر کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اس کے ساتھ خان صاحب میں نے آپ سے ایک بات کچھ سال پہلے کی تھی کہ آپ کا جو پرائڈ آف پرفارمنس ہے یہ یقینی طور پہ آپ کے لیے ہے, اور آپ نے اس کو ریسیو کیا, اور یہ آپ کے لیے آنر ہے. جہاں یہ آپ کے لیے آنر ہے وہاں میں سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کے لیے بھی بہت بڑی آنر ہے کہ اس ادارے میں, جس ادارے میں آپ نے کام کیا, محنت کی, اس ادارے کے لیے بھی جو بہت بڑی آنر ہے کہ آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس ملا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس ادارے کی بھی ایک ریکگنیشن ہے اس حوالے سے. تو کچھ سال پہلے مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک گزارش کی تھی آپ سے کہ اگر یہ آپ اپنا یہ پرائڈ اس ادارے کو واپس کر دیں کہ وہ ادارہ اپنے کسی کانفرنس روم میں, کسی آڈیٹوریم میں آپ کی تصویر کے ساتھ اس پرائڈ آف پرفارمنس کو نمایاں کر کے وہاں پہ لگا دیں,
ताकि उस अदारे को भी फ़ख्र, उस अदारे में काम करने वाले लोग आज भी फ़ख्र महसूस करें, उस अदारे में आने वाले दोस्त ज़िम्मेदार हों, खा डिपार्टमेंट के हों, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हों, वो भी फ़ख्र महसूस करें कि ये कॉटन रिसर्च स्टेशन वो अदारा है जिसमें मुनीरुद्दीन खान साहब ने काम करते हुए प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस लिया था, और उस अदारे के लिए भी जो बहुत है। लेकिन मैं दोस्तों को बताना चाहूँगा कि खान साहब ने एक बात की थी, खान साहब ने कहा था कि मैं उसके लिए बिल्कुल तैयार हूँ, बिल्कुल तैयार हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ ये गारंटी चाहिए कि कल को कोई ऐसा वहाँ पे अफसर आ जाए जो उसको उतार के किसी डस्टबिन में फेंक दे। मैं ये नहीं चाहता। अगर वो अदारा कमिट करता है, खान साहब को कमिटमेंट देता है कि ठीक है आपका ये अवार्ड और आपकी तस्वीर के साथ कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट में एक नुमाया जगह पे महफूज रहेगा आने वाले दोस्तों के लिए, ताकि वो भी इस बात पे फ़ख्र कर सकें, तो खान साहब ने बिल्कुल आमादगी इस पे जाहिर की थी। लेकिन खान साहब यही चाहते थे कि ऐसा ना हो कि कल को कोई और अफसर ऐसा आ जाए जो कहे जी इसको उतार दो, हमें इसकी नहीं ज़रूरत। तो ये खान साहब चाहते थे। मैं कह रहा हूँ कि ये खान साहब की एक बहुत ग्रेटनेस थी कि इन्होंने मेरी उस ख्वाहिश को मतलब ऑनर किया। खान साहब उसके लिए तैयार है। अब ये उस इंस्टीट्यूट पे डिपेंड करता है कि वो खान साहब की जो एक छोटी सी ख्वाहिश है उसको वो ऑनर करें। मैं समझता हूँ कि उन्हें करना चाहिए, और बाकायदा इसको एक फॉर्मल वे में एक सेलिब्रेशन करते हुए खान साहब का जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड है वो, और खान साहब की फ़ोटो को उस कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट का आज एक हिस्सा बनना चाहिए दोबारा, और वहाँ पे इसकी मौजूदगी यकीनी तौर पे हम सब के लिए, खान साहब के लिए, उस अदारे के लिए भी बहुत इज़्ज़त अफजाई का बायस हो। खान साहब आप इस बारे में क्या कहना चाहते हैं आज? राही साहब, गुजारिश ये है कि मुझे आपकी पूरी बातों से इत्तेफाक है, ठीक है, लेकिन मुझे डर ये है जब आप बार बार मेरा नाम लेकर तारीफ करती हैं, कहीं आप पर पाबंदी न लग जाए कि आप इस इंस्टीट्यूट में, इस स्टेशन पर आ ही नहीं सकते। हम एज ए कौम, पाकिस्तानी कौम, दूसरे की तारीफ पसंद नहीं करते, और ये हमारी जिसे कह लें कि बदकिस्मती है। मेरे दिमाग में ये बात है कि मैं और मैं, हालांकि मैं कुछ नहीं, दिस इज टीम वर्क, रिसर्च इज अ टीम वर्क। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बट हमने कभी ये नहीं सोचा कि रिसर्च आप सीखते कैसे हैं, हम सीखेंगे कैसे, मुस्तकबिल किस चीज में है, ये हमें नहीं पता। हाँ साहब, अगर फर्ज करो मैं ये कहूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि आप आज भी इस बात के लिए तैयार हैं कि आपके उस प्राइड को कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट की जीनत बनाया जाए, तो इसमें मुझे तो कोई हर्ज नहीं है कहने में कि इसमें हम सेक्रेटरी एग्रीकल्चर जो जनूबी पंजाब हैं उनसे भी गुजारिश कर सकते हैं कि वो इस पे आगे बढ़ें और बाकायदा एक कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट में दोबारा एक बड़ा अच्छा फंक्शन ऑर्गेनाइज किया जाए, खान साहब को पूरी रिस्पेक्ट के साथ वहाँ पे बुलाया जाए और इस अवार्ड को उस इंस्टीट्यूट की जीनत बनाया जाए। मैं एक गुजारिश करूँ राय साहब, अगर आप हफ्ते में एक दफ़ा एक रिसर्च का या बाकी एक्सटेंशन का सेमिनार इकट्ठे मिलके करा दें, रिसर्च की इम्प्रूवमेंट में बेइंतहा इजाफा होगा। बहुत अच्छी बात है खान साहब, आप बिल्कुल सही बात। बैठें और इकट्ठे बैठ के एक मतलब आप डिस्कशन करें। यकीनी तौर पे आपकी बात में बड़ा वजन है। अब माजरत के साथ, अब हम हमारे साइंसदान वो कहते हैं बूढ़ों को क्या पता,
اب وہ سفید داڑھی والوں سے یا سفید بالوں والوں سے ویسے ڈرتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا. ڈاکٹر خان صاحب آپ کو پتا ہے کہ سائنٹسٹ تو کبھی ریٹائر ہوتا ہی نہیں. بس سائنٹسٹ کبھی ریٹائر نہیں ہوتا، داڑھی سفید ہو جو مرضی ہو، سائنٹسٹ کا جو اپنا سٹیٹس ہے وہ قائم رہتا ہے. جناب منیر الدین خان صاحب کے ساتھ کپاس کے حوالے سے بہت اچھی بات چیت رہی، اور ان کے ساتھ گفتگو میں ایک چیز جو میں نے محسوس کی، اور میرا اپنا ذاتی بھی تجربہ ہے چونکہ بہت ساری میٹنگوں میں مجھے بھی پارٹیسپیٹ کرنے کا اتفاق ہوتا رہا ہے، میں نے محسوس کیا کہ منیر الدین خان صاحب، جناب ڈاکٹر ظہور احمد صاحب اور چودھری بھی سلطان صاحب اور رانا محمد سعید اقبال خان صاحب کے دور میں کپاس کے حوالے سے جب بھی مختلف لیول پہ کوئی میٹنگ ہوتی تھی تو چیئر عمومی طور پہ ان کپاس کے سائنسدانوں سے کچھ نہ کچھ سننا چاہتی تھی، اور وہ ان کی طرف متوجہ ہوتی تھی کہ یہ جو کپاس کے ماہرین ہیں یہ کیا کہنا چاہتے ہیں، یہ کیا بولتے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں، اور ان کی طرف سے کیا سجیشنز آ رہی ہیں کپاس کی بہتری کے حوالے سے. اگر میں اس کو آج کے حالات سے کمپیئر کروں تو مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ آج کل جو ہمارے سائنسدان ہیں وہ زیادہ تر چیئر کی طرف دیکھتے ہیں کہ چیئر کیا کہتی ہے انہیں. تو یہ ایک فرق ہے جو میں محسوس کر رہا ہوں کہ اس وقت چیئر ان سائنٹسٹ کی طرف دیکھتی تھی، اور آج کل جو سائنٹسٹ ہیں وہ چیئر کی طرف دیکھتے ہیں. تو انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور میری کوشش ہوگی کہ کچھ اور بھی زرعی سائنسدانوں سے خاص کر کپاس کے حوالے سے بات کی جائے، اور یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا. جی بہت مہربانی، شکریہ.